आसमान की बादशाही के भेदों की मार्फत तुम्हें बख्शी गई है, लेकिन इन्हें नहीं बख्शी गई। खुदा बाप और बेटी और रूह कुद्स के नाम से आमीन। मसीह खुदावंद यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं आपका दोस्त, आपका भाई डॉक्टर वहीद आपको चैनल जीसस मीडिया में खुश आमदीद कहता हूँ और खुदावंद के मुबारक नाम में आपकी सलामती चाहता हूँ। आज खुदा की रूह से जिन बहनों और भाइयों ने आज की इस वीडियो को क्लिक किया है, मैं चाहूँगा कि वो अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सबसे पहले चैनल जीसस मीडिया को सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटी का बटन ज़रूर दबाएं, ताकि हर रोज़ खुदावंद के कलाम की नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आइए आज रूहानी इल्म में इजाफे के लिए, रूहानी हिकमत के इजाफे के लिए खुदावंद से दुआ करते हैं कि खुदावंद हमें वो हिकमत अता करे जो उसने अपने रसूलों को अता की, क्योंकि रूहानी इल्म की तलब में दुआ की ताकत बहुत बड़ी होती है और बाइबल मुकद्दस में भी रूहानी इल्म और हिकमत के लिए दुआ की अहमियत बयान की गई है। आज एक खास दरख्वास्त है जिसमें हम खुदा से रहनुमाई, हिकमत और रूहानी बसरियत तलब करते हैं। आइए खुदावंद के हुजूर दुआ से पहले आज का जिंदा कलाम सुनते हैं जो खुदावंद खुदा ने हमारे लिए बख्शा है। मुकद्दस मत्ती उसका 13 बाब 10 आयत से 17वीं आयत तक। तब शागिर्दों ने पास आकर उससे कहा, तो उनसे तमसीलों में क्यों कलाम करता है? उसने जवाब में उनसे कहा कि आसमान की बादशाही के भेदों की मुआरफत तुम्हें बख्शी गई है, लेकिन इन्हें नहीं बख्शी गई, क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास अफरात से होगा, मगर जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। मैं उनसे इसलिए तमसीलों में बात करता हूँ क्योंकि वो देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते और उन्हें नहीं समझते, और उन्हीं में इशाया की नबूवत पूरी होती है कि तुम सुनते हुए सुनोगे पर हरगिज ना समझोगे, और देखते हुए देखोगे पर हरगिज ना पहचानोगे, क्योंकि इस कौम का दिल शहीन हो गया है और वो कानों से ऊंचा सुनते हैं और अपनी आंखों को बंद करके रखा है। ऐसा ना हो कि आंखों से पहचाने या कानों से सुने और दिल से समझकर रुजू लाएं और मैं उनको शफा बख्शूं। लेकिन मुबारक है तुम्हारी आंखें इसलिए कि वो देखती हैं, मुबारक है तुम्हारे कान इसलिए कि वो सुनते हैं, क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि बहुत से नबी और रास्तबाज आरज़ूमंद थे कि जो तुम देखते हो देखें पर ना देखा, और जो तुम सुनते हो सुने पर ना सुना। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। आइए मेरे भाई और बहनों, हम मिलकर खुदावंद के हुजूर अपने आप को दुआ के लिए उसके हुजूर झुकाएं और उससे हिकमत और दराई और इल्म के लिए दुआ करें, ताकि हम उसके भेदों को समझ सकें, उसकी तमसीलों को समझ सकें। हम दुआ करें। ऐ मेरे आसमानी बाप, जिसने आसमानों और ज़मीन को तख्लीक किया, हम तेरे नाम की पाकीज़गी और अज़मत पर फ़ख्र करते हैं। हम तुझसे दरख्वास्त करते हैं कि तू मुझे और हमारी जमात को वो रूहानी हिकमत दे जो सिर्फ तेरे पास है, ताकि मैं तेरी मर्ज़ी को समझ सकूं और तेरी मर्ज़ी और तेरी रज़ा के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकूं। ऐ मेरे खुदा, मेरे दिल और दिमाग को खोल, ताकि मैं तेरे कलाम की गहराइयों को समझ सकूं
جیسا کہ تو نے یعقوب کو حکمت اور سمجھ دینے کی دعا میں اس سے کہا، اگر کسی کو حکمت کی کمی ہو تو وہ خدا سے مانگے جو سب کو بے حساب دیتا ہے۔ یعقوب پہلا باب اس کی 5ویں آیت میں، اے خداوند تو نے یوں مرکوم کیا ہے، اے میرے خدا میں تجھ سے حکمت اور علم طلب کرتا ہوں تاکہ میری زندگی تیرے کلام اور راستوں کی روشنی میں تیری روشن ہو۔ تو ہی وہ ہے جس نے سلیمان کو حکمت دی تھی، اور سلیمان نے دعا کی تھی، تو مجھے دل کی حکمت دے تاکہ میں تیری قوم کی رہنمائی کر سکوں۔ اے خدا میں بھی تجھ سے یہی دعا مانگتا ہوں کہ میری زندگی میں روحانی بصیرت ہو تاکہ میں تیرے راستوں کو بہتر سمجھ سکوں اور تیری خدمت کر سکوں۔ میری دعا ہے کہ مجھے اپنے مقدس روح سے معمور کر تاکہ میں تیرے کلام کی سچائی کو دل و دماغ سے سمجھ سکوں۔ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا، میں تمہارے لیے مددگار بھیجوں گا، وہ تمہیں سچائی کی رہنمائی دے گا۔ اے خدا میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں کہ تیری روح القدس میری زندگی میں آئے اور مجھے سچائی کے مکمل سمجھ عطا کرے۔ تو ہی وہ ہے جو دلوں کے راز جانتا ہے، جو دلوں کے بھیدوں کو جانتا ہے اور انسانوں کی نیتوں کو سمجھتا ہے۔ میری دعا ہے کہ تو میری ہر دعا اور عمل کو اپنی حکمت سے رہنمائی دے تاکہ میں جو کچھ بھی کروں وہ تیری رضا کے مطابق ہو۔ میں یہ بھی دعا گو ہوں کہ تو مجھے تسلی دے اور میری روحانی قوت میں اضافہ کرے تاکہ میں ہر مشکلات کا سامنا کر سکوں۔ اے خدا تو نے فرمایا، تو نے میری حکمت کو حاصل کرنے کی کوشش کی۔ اے خداوند تو نے فرمایا تم میری حکمت کو حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں کہ تو میری زندگی میں تیری حکمت کا دروازہ کھل جائے اور میں تیری سچائی اور تیری حکمت کو سمجھ سکوں اور اس پر عمل کر سکوں۔ آج میں تجھ سے یہ دعا مانگتا ہوں کہ تیری روشنی میری زندگی میں چمکے اور تیرے راستے میری رہنمائی کریں۔ میری دعا ہے کہ میں تیرے کلام کی گہرائیوں میں غوطہ لگاؤں اور اس سے وہ روحانی علم حاصل کر سکوں جو میری زندگی کو بدل دے۔ میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں کہ میری مدد کر تاکہ میں اپنی کمزوریوں اور گناہوں کو چھوڑ کر تیرے راستے پر چل سکوں۔ میری دعا تیرے سامنے ہے اور میں تجھ سے یہ دعا گو ہوں کہ تیری حکمت میری زندگی میں ہر دن بڑھتی جائے، اور میں یہ دعا پیارے خداوند تیرے نام سے مانگتا ہوں کہ تو اپنے ان بیٹوں اور بیٹیوں کو حکمت اور دانائی عطا کر دے جو پورے ایمان کے ساتھ تیری حضوری میں ہیں۔ اے خداوند آج کی رات جب یہ پیارے خداوند خدا اپنے بستر پر جائیں تو پیارے خداوند تیری حکمت کا تجربہ کریں، تیری حکمت کو محسوس کریں اور خداوند اپنی زندگیوں میں تیرے نام کی تمجید کریں۔ پیارے خداوند رات بھر ان کی حفاظت کر اور انہیں اپنی پناہ اور حفاظت میں لے، انہیں اپنی مبارک ہاتھوں میں لے، ان کی زندگیوں کو پاک روح سے بھر دے۔ اے خداوند خدا میری اس دعا کو سن اور قبول فرما۔ مانگ لیتا ہوں تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے زندہ جلالی اور قادر نام سے، آمین۔ بھائی اور بہنوں، اگر آج کی اس دعا اور کلام نے آپ کو چھوا ہے اور آپ نے اپنی زندگی میں کچھ تبدیلی محسوس کی ہے تو آج کے اس کلام کو اپنے دوستوں، اپنے عزیز رشتہ داروں کے ساتھ، ایسے بہن بھائیوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جن کو اس کی ضرورت ہے، جن کو روحانی علم اور حکمت کی ضرورت ہے، تاکہ خداوند ان کی زندگیوں میں بھی اپنی پاک روح کو انڈیل دے اور ان کی زندگیوں کو حکمت سے بھر دے، آمین۔